रेडी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारे सेनेटर, हमारे MNAs, हमारे MPAs और वकला साहिबान आए थे। मैं और राजा साहब चीफ जस्टिस साहब के दफ्तर में चले गए। वो ब्रेक पे जा चुके थे, मुलाकात नहीं हो सकी। DB के बाद एक मरतबा फिर मुलाकात की कोशिश करेंगे। हम हमेशा इस्तदा करते हैं कि खान साहब और बुशरा बीबी की केसेस को आईन और क़ानून के मुताबिक लगाओ और इसकी हेयरिंग करो और इंसाफ पे मबनी फ़ैसले करो। गुज़श्ता एक साल से क़ानून तो यही है कि लोगों को इंसाफ उनके घर के दहलीज पे मिलने चाहिए, लेकिन गुज़श्ता एक साल से इस अदालत के दरवाज़े पे हमने 15 मरतबा दस्तक दी है। इसी तरह गुज़श्ता एक साल में 7 मरतबा हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़े पे हमने दस्तक दी है। हमने 20 फरवरी 2025 को भी चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात की थी और हमने यही रिक्वेस्ट की थी कि हमारे केसेस को आप लगाएं और हमारे हक़ में जो फैसले हुए हैं उनको आप इम्प्लीमेंट करें। खान साहब के मेजर 6 केसेस हैं जिनमें उनकी कन्विक्शनें हुई है। पहली इलेक्शन से पहले जो केसेस में कन्विक्शनें हुई थी, जब हुमायूं दिलावर ने पहले तो शखाना वाले केस में कन्विक्शन की 5 अगस्त 2023 को, तो खान साहब को बेल मिली 22 अगस्त 2023 को। जनवरी 30 और 31 में और 2 फरवरी को जो सज़ाएँ हुई वो 2 जून 2024 और 20 जुलाई 2024 को वो उन केसेस में से खान साहब एक्विट हुए। जुलाई के बाद जब 26वीं तरमीम आई, अदलिया अक्सर बदल गई। उसके बाद हमारे किसी केस की सुनवाई नहीं हुई। खान साहब की लास्ट कन्विक्शन और बुशरा बीबी की 17 जनवरी को हुई है। आज तक वो केस नहीं लगा, जबकि जुडिशल पॉलिसी ये है कि बेल सस्पेंशन कन्विक्शन के बाद मैक्सिमम 35 से 60 दिन के अंदर होने चाहिए। अब 1 साल से ज़्यादा हो गया, वो केसेस नहीं लग रहे। हम मुलाकात के लिए जाते हैं। आज एक मरतबा फिर मुलाकात का दिन है। बुशरा बीबी की फैमिली आई हुई होती है, खान साहब की फैमिली आई होती है, वकला साहिबान वहाँ मौजूद होते हैं। हमारी मुलाकात नहीं होती। जो रूल्स के मुताबिक है, SOP के मुताबिक है, अंडरटेकिंग के मुताबिक है और अदालतों के आर्डर के मुताबिक है, वो आर्डर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे। हमने अदालतों से इतनी दरख्वास्त की है कि पूरे मुल्क में इस वक्त लोअर जुडिशरी में 23 लाख केसेस पेंडिंग है। उन 23 लाख केसेस में से 8,14,000 केसेस क्रिमिनल है। उन 8,14,000 में से 2,70,000 केसेस क्रिमिनल वो सिर्फ पंजाब में है। हमने इतनी रिक्वेस्ट की है कि खान साहब को यह तो छोड़े कि वो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहबर, रहनुमा और चेयरमैन है, वो सबसे पॉपुलर लीडर है इस वक्त, दुनिया के मकबूल तरीन रहनुमा है इस वक्त, वो साबिका वज़ीर आज़म है। लेकिन इनके बावजूद हम कह रहे हैं कि हमारा इस तरह केस में अप्रोच रखो जो एक ऑर्डिनरी केस में आप 2,70,000 और केसेस में करते हैं। लेकिन इंसाफ के दरवाजे बंद है। इंसाफ से लोगों को महरूम किया जा रहा है। जब आप इंसाफ नहीं कर रहे हैं, आप अपना आईनी कानूनी जिम्मेदारी नहीं निभा रहे हैं, फिर लोग विजिलेंटी जस्टिस की तरफ जाएंगे, वार लॉर्ड की तरफ जाएंगे, लोग कानून को अपने हाथों में लेंगे। खुदारा ऐसे होने से बचाएं, ये केसेस लगाएं। 15 मरतबा हम आपके पास आ गए। हर मरतबा जब हम आते हैं तो सूबाई असम्बली, सेनेट और नेशनल असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 319 नुमाइंदगान हैं और उन 319 नुमाइंदगान को पाकिस्तान का 3 करोड़ वोट मिला है, जबकि बाकी 3 करोड़ वोट पाकिस्तान के 167 पॉलिटिकल पार्टी जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया था उनको मिला है। लिहाजा इसका ख्याल रखो, इस सिस्टम को मज़ीद कोलैप्स होने से बचाए जो ऑलरेडी कोलैप्स हो चुका है। मेहरबानी कर ले, ये 15 मरतबा दस्तक पे 16 मरतबा हम ना आए, हमारे केसेस उससे पहले हो और आज हमारी मुलाकात भी हो, ये इस अदालत के ऑर्डर के मुताबिक है। जी, मैं ये अर्ज़ करूँ, आज मुलाकात का दिन है, आज मंगल है, वकला और ख़ानदान की मुलाकात का दिन है, बुशरा बीबी की बेटियों की मुलाकात, खान साहब की बहनों की मुलाकात, हम तमाम वकला की मुलाकात जो खान साहब के मुकदमे लड़ रहे हैं। ये मुलाकातें आप जानते हैं महीनों से नहीं हो पा रही। 24 मार्च 2025 को इसी अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फुल बेंच ने हुक्म दिया था कि मंगल वाले दिन और जुमेरात वाले दिन मुलाकातें होंगी, जुमेरात वाले दिन रुफ़का की मुलाकातें होंगी।
ایک دفعہ بھی اس فیصلے پر عمل نہیں ہوا۔ اکتوبر میں ہماری توہین عدالت کی متعدد درخواستیں عدالت کے سامنے لگیں، 4-5 مہینے کے التوا کے بعد ان درخواستوں کو لگایا گیا۔ زبانی ایک حکم دیا گیا غفور انجم کو، جو ایڈمنسٹریٹر ہیں یا تھے اس وقت اڈیالہ جیل کے، کہ ملاقات کراؤ۔ سہیل آفریدی اور میں عدالت پہ موجود تھے، ہم سیدھے عدالت سے اڈیالہ گئے، 4 گھنٹے وہاں بیٹھے رہے سڑک پر اڈیالہ جیل کے باہر، ہماری ملاقات نہیں کرائی گئی۔ اور جو ہماری توہین عدالت کی درخواستیں تھیں، ہمیں جب آرڈر ملا بعد میں تو پتہ چلا ان تمام درخواستوں کو ڈسپوز آف کر دیا گیا ہے، کوئی حکم نہیں کیا گیا۔ اس کے خلاف ہم سپریم کورٹ آف پاکستان گئے اپیل میں کہ توہین عدالت ہوتی ہے اور عدالت بالکل اس حوالے سے فکر مند نظر نہیں آتی، کسی سے کوئی پوچھ گچھ نہیں کرتی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کو شاید اپنے فیصلوں کی توہین منظور ہے۔ ہم نے اپیل کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، 10 دن کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہماری اپیل سننے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ 27ویں ترمیم آ چکی ہے اور ہماری اپیل بھی فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ آئینی عدالت میں بھیج دی گئی، جو 27ویں ترمیم کی پیداوار ہے۔ ہم 27ویں ترمیم کو نہیں مانتے، اس عدالت کے حوالے سے ہم شدید تحفظات رکھتے ہیں۔ ہم نے متعدد درخواستیں دی ہیں خان صاحب اور بشرا بی بی کی اسیری کے حوالے سے، ان کو جو ان کے بنیادی حقوق نہیں مل رہے۔ اقوام متحدہ کہہ چکی ہے کہ یہ ٹارچر ہے، یہ اظہار ثانی ہے۔ ہماری وہ تمام درخواستیں سپریم کورٹ آف پاکستان نے اب اٹھا کر آئینی عدالت میں بھیج دی ہیں۔ تو ہم اس حوالے سے شدید تحفظات رکھتے ہیں۔ 27ویں ترمیم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے دروازے ہم پہ بند کر دیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ پہلے ہی ہمیں سننے کو تیار نہیں ہے، تو ہم کہاں جائیں؟ ہم پاکستان کی عوام کو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا مقدمہ، عمران خان کا مقدمہ اب آپ کی عدالت میں ہے، اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ ہم اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے ہوتے ہیں اس ریاست کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے، لیکن ضمیر شاید اس ریاست میں رہا نہیں۔ ہم پاکستان کی عوام کو یہ بتاتے ہیں کہ اب یہ ان کا فرض ہے کہ اس ملک کی تقدیر کو بدلیں۔ اس ملک کی تقدیر ظلم اور فسطائیت نہیں ہے، یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا۔ آج ہر وہ شخص جو حق کی بات کرتا ہے، جو سچ کی بات کرتا ہے، جو آزادی اظہار کی بات کرتا ہے، وہ معتوب ہے، وہ جیل میں ہے، اس پہ جھوٹے مقدمے ہیں۔ وہ شاہ محمود قریشی ہوں، وہ یاسمین راشد صاحبہ ہوں، اعجاز چودھری ہوں، میاں محمود رشید ہوں، یا عمر سرفراز چیمہ ہوں، اور آج ایمان مزاری اور ہادی صاحب ان کے شوہر کھڑے ہیں اندر۔ ابھی میری ان سے ملاقات ہوئی، ان کے خلاف مقدمے ہیں، جھوٹے مقدمے ہیں، بات کرنے پہ ان پہ مقدمے بنائے گئے ہیں۔ آج ان کو کچھ ریلیف ملا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب نے جو ان کے خلاف فیصلہ ہوا تھا کہ ان کو دفاع کا حق بھی حاصل نہیں ہے ان مقدمات میں، اس فیصلے کو معطل کیا۔ لیکن ساتھ ہی آج پولیس جہاں کھڑی ہے، ایمان مزاری نے ابھی مجھے بتایا کہ ان کے خلاف نئے جھوٹے مقدمے بنا دیے گئے ہیں اور ان کو باہر نکلتے ہی گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ہم سب کے لیے، جھوٹے مقدموں کی بھرمار ہے۔ آپ میں کوئی بھی اس ملک میں آج محفوظ نہیں۔ یہ ریاست جب چاہے ہماری آزادی چھین سکتی ہے، ہماری زبان چھین سکتی ہے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ عمران خان جیل میں اس لیے ہے کہ وہ اپنا ذہن رکھتا ہے، اپنا نظریہ رکھتا ہے، اپنی زبان رکھتا ہے، وہ پاکستان کی عوام کا مقدمہ لڑ رہا ہے، لڑتا رہے گا، وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، ممبران پارلیمنٹ اور کروڑوں انسان اس ملک کے، وہ یک زبان ہے آج کہ عمران خان ہمارا لیڈر ہے۔ ہم اس کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس ملک کو ہم نے جبر سے نکالنا ہے، آزادی کی جانب لے کر جانا ہے، حقیقی آزادی کی جانب لے کر جانا ہے۔ تو ہم اپنی یہ جد و جہد جاری رکھیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اسد کیسر صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تفصیلی بات ہوئی، میں بس 1-2 منٹ میں بات کروں گا۔ اس وقت ہم اس معزز عدالت کے سامنے کھڑے ہیں، یہاں چیف جسٹس صاحب اور دیگر ججز صاحبان ہیں، ہمارے سب کے لیے احترام ہے، اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنی عدلیہ کے ساتھ ہیں، لیکن جو اس وقت ہو رہا ہے، عدلیہ سے عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ یعنی اس وقت جو آئینی بینچ ہے، کتنی پٹیشن اس کے پاس آ چکی ہے؟ ہمارے جو اطلاع کے مطابق جو ہے 2 آئینی پٹیشن اس وقت اس کے پاس آ چکے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ لوگوں کا اعتماد نہیں ہے۔ اگر عدلیہ سے عوام کا اعتماد اٹھ جاتا ہے تو بتائیں پھر عوام کدھر جائیں گے؟ ہم تو یہ بڑے خوبصورت بلڈنگز ہیں، لیکن اس خوبصورت بلڈنگ میں جو ہے نا انصاف ہونا چاہیے، عوام کو اعتماد ہونا چاہیے۔ عوام کو جو اس وقت جو فرسٹریشن ہے، معاشی طور پر بدحالی ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، اس وقت نوجوانوں میں مایوسی ہے، اگر یہ عدلیہ بھی کمپرومائز کر گئی اور جس طرح عدلیہ کے اوپر حکومت کے اختیارات اور اتھارٹی مضبوط ہو گئی ہے، تو خطرہ ہے کہ ملک میں انارکی نہ ہو، ملک انارکی کی طرف جائے گا۔ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں اپنے ججز صاحبان سے، آپ ہمارے لیے بہت محترم ہے، بہت رسپیکٹیبل ہے، پوری قوم آپ کے ساتھ ہے، آپ انصاف کے لیے کھڑے ہوں۔
آپ کا تاریخ میں نام یاد رکھا جائے گا. یہ چیزیں جو ہے نا یہ عارضی ہے, یہ عہدے, یہ پوزیشن یہ عارضی ہے. یہ ملک کی عوام آپ سے تقاضا رکھ رہی ہے, اس ملک کی ترقی خوشحالی آپ سے تقاضا رکھ رہی ہے کہ آپ انصاف کے ساتھ کھڑے ہو, آپ اپنی ڈیوٹی کے ساتھ کھڑے ہو, اپنے حلف کے ساتھ کھڑے ہو, پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. ایک طرف آپ کے پاس راستہ ہے عزت کا, تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. اپنا عزت کا راستہ اختیار کرو, قانون کے حکمرانی کے لیے, آئین کی بالادستی کے لیے. عمران خان کا کیس جتنا جلدی ہو سکے اس کو پوری طور پر اس کا قانونی حق ہے, اس کا آئینی حق ہے کہ اس کی پٹیشن کو سنا جائے. بہت شکریہ جی, تھینک یو جی.